السلام علیکم وقت نیوز میں خوش آمدید میں ہوں محمد اسامہ سب سے پہلے وقت ہیڈ لائن ملک بھر میں 3 سال بعد ایک ساتھ پہلا روزہ پہلی سحری کے خصوصی انتظامات کیے گئے شہریوں نے سحری پر اٹھے حلوہ پوری بھیڑیاں اور لسی کے خوب مزے لیے کراچی سمیت کچھ علاقوں میں سحری کے دوران بھی لوڈ شیڈنگ رمضان شروع ہوتے ہی مہنگائی کا جن بھی بوتل سے باہر آ گیا مسالہ جات کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ دکانداروں نے آستینیں چڑھا لی کھجور پکوڑے سموسوں کی قیمتیں بڑھ گئیں ملک بھر میں سورج روزہ داروں کا امتحان لے گا ملتان میں آج درجہ حرارت 46 اسلام آباد اور لاہور میں 12-42 ڈگری تک رہنے کا امکان آئندہ چند روز تک بارش کا کوئی امکان نہیں محکمہ موسمیات وزیراعظم ہسپتال سے لندن میں اپنی رہائش کا منتقل وزیراعظم ہسپتال سے باہر نکلنے تو ہشاش بشاش نظر آئے خوشگوار مود کے ساتھ سے ہاتھ ہلا کر کارکنان کے نعروں کا جواب دیا پاناما کمیشن کے ٹی او آرز طے کرنے کے لیے پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس آج پھر ہوگا اپوزیشن نے حکمت عملی ترتیب دے دی اعتزاز احسن کہتے ہیں اب جو ٹی او آرز دیں گے وہ حکومت کو بھی قابل قبول ہوں گے کوہاٹ میں سی ٹی ڈی کا ایکشن انتہائی مطلوب دہشت گرد گرفتار ادھر گھوٹکی کے علاقے کچے میں پولیس کا سرچ آپریشن 16 اشتہاری گرفتار اسلحہ برامد حب میں کارروائی کے دوران 7 اشتہاری پکڑے گئے اسلحہ اور منشیات برامد اور لاہور کے لیڈی ایچ ایس این اسپتال میں مریض کے لواحقین کا ڈاکٹر پر تشدد ڈاکٹرز نے ایمرجنسی سمیت تمام سروسز کا بوائیکوٹ کر دیا مریضوں کو مشکلات